बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। रात धीरे धीरे सरक रही थी और उफ़क़ पर मौजूद चांद पूरी आबोताब के साथ चमक रहा था। हरीम शहजाद, जो शहजाद इब्राहिम और सानिया शहजाद की नाज़ों पली अकलौती औलाद थी, इस वक्त अपने कमरे में जहाज़ी साइज़ के बेड पर बैठी मौजूदा दौर की मुसन्निफ़ा अलीना इरफान का नावल काला तावीज़ पढ़ने में इस तरह मगन थी कि उसे इर्द गिर्द का कोई होश ही नहीं था। एकदम से खिड़की में खटका सा हुआ। हरीम ने एक नज़र उठाकर खिड़की की तरफ देखा। बाहर शायद तूफान था। खिड़की का पर्दा जोर जोर से हिलता दिखाई दिया। उसे अपना पसंदीदा नावल पढ़ते हुए तूफान की आमद की ये मुदाखलत बिल्कुल पसंद नहीं आई। उसने उठकर खिड़की के पट बंद कर दिए और पर्दे बराबर कर दिए। ये कहानी इतनी दिलचस्प थी कि उसे ख़त्म करने के लिए वो नावल और ख़ुद के बीच ये रात का फासला भारी महसूस कर रही थी। मगर कुछ तो था जो उसे खटक रहा था। अगले कुछ पलों में उसका दिमाग नींद की ज़्यादती की वजह से बोझल पड़ रहा था, मगर वो भी बज़िद थी कि उसे ये नावल मुकम्मल करके ही सोना है। रात धीरे धीरे सरकती जा रही थी। हवा में खुनकी के शोर के साथ साथ बाहर उदासी में किसी के गुस्से की शिद्दत बढ़ती चली जा रही थी। रात के 2:30 बज रहे थे। वो मज़े से अपने बिस्तर में पड़ी ख्वाबों की दुनिया में गुम थी। उसके सीने पर नावल औंधा पड़ा हुआ था, जिससे ये समझने में दिक्कत पेश आ रही थी कि अगर उसने नावल मुकम्मल कर लिया है तो वो उसके पास क्यों मौजूद है। अगर मुकम्मल नहीं किया तो क्या वजह है कि उसने उसे अधूरा छोड़ा और ख़ुद नींद के मज़े ले रही है। ये बातें सिर्फ हरीम की जहन तक रसाई हासिल करके ही मालूम की जा सकती थी, और जैसे सब मालूम करना था उसकी आमद के असरात शुरू हो गए थे। घड़ी की सुइयां कुछ सेकंड ही ऊपर गई होंगी कि अचानक से खिड़की के पट जोर जोर से हिलने लगे। पर्दे खुद ब खुद साइड पर हो गए और एक ही झटके से खिड़कियां खुल गईं। तभी खिड़की के रास्ते काली मोटी बिल्ली कमरे में दाखिल हुई। उसकी आंखें अंधेरे में भी चमक रही थी। एक ही जुस्त में वो सोई हुई हरीम के बिस्तर पर चढ़ गई और सिरहाने बैठकर उसके बालों में अपने पंजे ऐसे चलाने लगी जैसे कोई माँ प्यार से अपनी बेटी के बालों को सहलाती है। कुछ वक्त बाद बिल्ली ने पंजों की गर्दिश रोक दी। वो कुछ पल हरीम के चेहरे की जानिब देखती रही। अचानक उसने अपने मुंह से हल्की मगर मखसूस आवाज निकाली और पंजे मारने की वजह से हरीम के सर से बहने वाले खून पर अपना मुंह रख दिया। कुछ पलों में वो उस खिड़की के जरिए बाहर की तरफ निकलकर अंधेरे में गुम हो गई। फजर के वक्त हरीम की आंख अलार्म की आवाज से खुली। वो कलमा पढ़ते हुए उठी और वुजू करने के लिए वॉशरूम में गई। जब वापस आकर उसने कमरे की लाइट ऑन की तो उसके बिस्तर पर पड़ी काली बिल्ली के बाल एकदम से गायब हो गए। नमाज अदा करने के बाद हरीम ने कुरान पाक की तिलावत की और बाहर लॉन में चली गई। कुछ देर शबनम भरी घास पर टहलने के बाद वो पौधों के पास लगे झूले पर बैठने के लिए आगे बढ़ी तो वो झूला खुद से झूलना शुरू हो गया। हालांकि उस वक्त हवा भी नहीं चल रही थी। मामूल के होते इन वाक़यात को हरीम ने मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया और झूले पर बैठकर सुकून से आंखें बंद कर ली। इस बात से अनजान के सामने की खिड़की में बैठी स्याह बिल्ली को इसका ये अंदाज बिल्कुल भी पसंद नहीं आया था। रोज की तरह हरीम की कनपटी के पास से दर्द की टीसें उठ रही थी। उसे लगता था जैसे रोज ही उसके सर का ऑपरेशन किया जाता हो और वहां से आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ बाहर निकाला जाता हो। मगर वो नए दौर की पढ़ी लिखी लड़की थी। उसने अपना ध्यान ऐसी बातों से हटाकर सर झटकने की कोशिश की। वो हैरान थी कि उसने ऐसी अजीब बातें कब से सोचना शुरू कर दी। कॉलेज जाते ही गेट में उसे अपनी अकलौती दोस्त आयशा मिल गई, जो एक हफ्ते की छुट्टियां लेकर अपने गांव गई हुई थी। वहां उसके दादा की हवेली थी। आयशा के वालिद साहब के 2 भाई और एक बहन थे, जो कि गांव में ही रहते थे। आयशा के वालिद चूंकि आर्मी ऑफिसर थे तो उन्होंने अपनी फैमिली को अपने साथ इस्लामाबाद में ही रखा हुआ था, जबकि हरीम के वालिद अकलौते थे और उसकी वालिदा के 2 भाई यूरोप में रहते थे। हरीम के मामू चाहते थे कि हरीम ये साल अपनी पढ़ाई यहाँ मुकम्मल करे और हायर एजुकेशन के लिए उनके पास चले आए।
लेकिन उसकी अपनी ख्वाहिश ये थी कि वो अपने वालिदैन के पास रहकर तालीम जारी रखे और साथ साथ बाबा के बिजनेस में उनका हाथ बटाए। अकलावती होने के बावजूद उसकी तबीयत में नरमी सी थी और वो बिला एतराज़ वालिदैन की बात मान लिया करती थी। उसके घर में कोई और भी था जिसे हरीम के घर से बाहर निकलने पर भी एतराज़ था, और वो थी उस स्याह बिल्ली की मालिकन सूफिया अहमद। सूफिया अहमद काले इल्म का जाना माना नाम, जो किसी हंसते बसते को मिनटों में उजाड़ कर उसकी तबाही पर कहकहे लगाया करती। ये नहीं था कि उसे पैसों की ज़रूरत थी और वो इस लालच में ऐसा काम किया करती थी। सच तो ये था कि बिजनेस की दुनिया में उसका बहुत बड़ा नाम था। अपने हरीफ को काले इल्म के जरिए नाकों चने चबवाना उसकी आदत थी। वो उन्हें इतना मजबूर कर देती थी कि थक हार कर उसके सामने घुटने टेकने पर मजबूर हो जाया करते थे। पिछले 1 साल से जो हरीफ उसके सामने आया वो कोई और नहीं, उसका बेस्ट फ्रेंड और सच्चा प्यार था, जिसे दूर से ही वो मन ही मन में प्यार करती थी। पढ़ाई मुकम्मल होने के बाद वो बिजनेस सीखने के लिए 4 साल के लिए कनाडा चली गई, और जब वो कामयाब बिजनेस वुमेन बनने के बाद वतन वापस लौटी तो खबर मिली कि वो अपनी मोहब्बत को हमेशा के लिए खो चुकी है, क्योंकि उसके प्यार यानी शहजाद इब्राहिम की ना सिर्फ शादी हो चुकी है बल्कि उसकी 1 साल की बेटी भी थी। मैं तुम्हें कभी खुश नहीं रहने दूंगी। इस बात ने जहां उसे अंदर से तोड़ दिया था, वहीं उसके अंदर रकाबत का जज्बा भी पैदा कर दिया था। वो इस बात से बेखबर थी कि कनाडा में उसका मजाक मजाक में सीखा काला इल्म आगे कितने लोगों की हस्ती बस्ती जिंदगी बर्बाद कर देगा। अपने हरीफों को तकलीफ देना तो उसके लिए आम सी बात बन चुकी थी। इन 20 सालों में वो बेतहाशा अमीर कबीर और मुल्क की मशहूर बिजनेस वुमेन बन चुकी थी। इंतजार था तो सिर्फ कुछ दिनों का, क्योंकि अगले कुछ ही दिनों में हरीम 21 साल की होने वाली थी। हरीम बेटा, कहाँ जा रही हो? नाश्ते की मेज पर बैठे हुए शहजाद इब्राहिम ने जब सुबह बिना नाश्ते के हरीम को तैयार होकर बाहर निकलते देखा तो सवाल किया। पापा, मैं आयशा के साथ बाजार जाने लगी हूँ। आज उसकी बहन की मंगनी है ना, तो उसे बहुत सारे काम है, सोचा उसकी कुछ मदद ही करवा दूँ। हरीम ने रुककर उन्हें जवाब दिया, ठीक है बेटा जाओ, मगर 10 बजे तुम्हें एयरपोर्ट जाकर अपने मामू की बेटी आयला को रिसीव करना है। वो यहाँ पहली बार आ रही है तो वक्त पर उसे लेने पहुंच जाना। ये कहकर वो नाश्ता करने में मगन हो गए। वाह, आयला आप ही आ रही हैं? ये तो बहुत बड़ा सरप्राइज है। ओके बाबा, मैं आप ही को लेने वक्त पर एयरपोर्ट पहुंच जाऊंगी। उसने खुशी का इजहार किया और आयशा को फोन मिलाया। उफ यार, मैं बहुत ज्यादा थक चुकी हूँ, चलो पहले कहीं जाकर नाश्ता करते हैं। 3 घंटे बाजार में घूमने के बाद आयशा उससे गोया हुई। हाँ, भूख तो मुझे भी लग रही है, क्योंकि मैंने भी नाश्ता नहीं किया, चलो कुछ देखते हैं। ये कहकर हरीम उसे कैफे में ले आई और खाने को ऑर्डर किया। ओह नो, मुझे तो एयरपोर्ट पहुंचना है। हरीम को अचानक से याद आया और वो उठ खड़ी हुई। कहाँ जा रही हो? खाना तो मुकम्मल करके जाओ। आयशा उसे पुकारती रह गई, मगर वो भागते हुए कैफे से बाहर निकली, क्योंकि सामने दीवार पर लगी घड़ी पर 10 बज चुके थे। अरे अपना सेल तो लेती जाओ यार। आयशा उसके पीछे भागी, मगर तब तक वो गाड़ी स्टार्ट कर चुकी थी। जाने आयला और बाबा मेरे बारे में क्या सोचेंगे, मैं कितनी गैर जिम्मेदार हो गई हूँ। ये सोचते हुए उसे बाजार वाला वाक़या याद आ गया। जब वो आयशा के साथ शॉपिंग कर रही थी तो उसे महसूस हुआ जैसे कोई मुसलसल उसे देख रहा है। उसने इधर उधर देखा और निगाहें गाड़ने वाले को ढूंढना चाहा, मगर वहां पर कोई नहीं था। फिर जब आयशा की बहन के लिए चादर लेते हुए उसे अपने लिए वहां मौजूद एक सफ़ेद रंग की चादर पसंद आई तो ऐन उसी वक्त एक बिल्ली कहीं से उसकी गोद में आ चढ़ी, जिसके जिस्म पर अजीब तरह के बाल थे और गंदगी लगी हुई थी, जिसकी वजह से वो बेदाग चादर मैली हो गई। दुकानदार ने उस बिल्ली को मारकर वहां से भगाना चाहा, मगर वो पहले ही वहां से रफू चक्कर हो चुकी थी। हरीम के जहन में अभी यही बात चल रही थी कि उसका ध्यान गाड़ी से हट गया और अब गाड़ी सड़क के बजाय पथरीले रास्ते पर आ चुकी थी। अचानक हरीम को झटका लगा तो वो सोचो की दुनिया से निकली, मगर तब तक बहुत देर हो चुकी थी। उसकी गाड़ी हिचकोले खाते हुए बड़े से दरख्त से जा टकराई। अचानक एक धमाका हुआ और कार में आग लग गई। इससे पहले ही हरीम को जादू के असरात से बेहोश करके गाड़ी से निकाल लिया गया था। अब वो जंगल में बनी एक कुटिया में रखे लकड़ी के तख्त पर लिटाई गई थी। सामने खड़ी सूफिया अहमद जोरदार आवाज में कहकहे लगा रही थी, क्योंकि कल हरीम की सालगिरह थी और आज रात अमावस का उरूज था।
پھر وہ حریم کو اپنے جادو کے اثر میں کر کے ان کے پورے خاندان کو تباہ و برباد کر سکتی تھی۔ بس کچھ وقت اور، بس پھر میرا انتقام پورا ہو جائے گا۔ ہنستے ہوئے وہ چڑیلوں سے زیادہ بدصورت دکھائی دے رہی تھی۔ اچانک وہی سیاہ بلی اچھل کر اس کے قدموں میں آ بیٹھی اور اس کے پاؤں چاٹنے لگی۔ کچھ ہی پل میں وہ انسانی روپ میں آ گئی اور قہقہے لگانے میں اس کا ساتھ دینے لگی۔ یہ سارا کیا دھرا اسی کا تھا۔ وہ دیکھنے لگی کہ اس کے بعد اس کا انتقام پورا ہو جائے گا، اور پھر قہقہے لگانے لگی۔ وہ روز رات کو حریم کے پاس جاتی اور اس کے اوپر منتر پھونک کر آتی تھی۔ آج اسی کی بدولت حریم نے راستے پر غور نہیں کیا اور گاڑی غلط روڈ پر ڈال دی، جس سے حریم کے گھر والوں کو لگتا تھا کہ یہ سچ میں ایک حادثہ ہے۔ سیاہ بلی جو اصل میں صوفیہ کی موکل تھی، وہ خوش تھی کہ اس کی تابعداری سے اس کی مالکن بہت خوش ہے، لیکن یہ اس کی سوچ تھی کہ اچانک ہی صوفیہ نے کوئی منتر پڑھا اور اس کی جانب پھونک دیا، جس کے بعد اس کے بدن میں آگ لگ گئی۔ صوفیہ احمد پھر سے قہقہے لگانے میں مصروف ہو گئی۔ بیچاری بلی، ہاں، تمہیں کیا لگتا تھا میں تمہیں ثبوت کے طور پر زندہ رکھوں گی؟ پاگل، ویسے بھی مجھے تمہاری ضرورت نہیں رہی، تمہارے لیے مرنا ہی اچھا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے بلی کی راکھ پر پاؤں رکھ دیے۔ اب اسے شدت سے رات ہونے کا انتظار تھا۔ کبھی کبھی اپنی چیزیں چھوڑ کر چلے جانے والے سب کچھ ہی چھوڑ جاتے ہیں، اس کا لوٹنا بھی ناممکنات میں شامل ہو جاتا ہے۔ جیسے ہی عائشہ نے دیکھا کہ حریم کی گاڑی آنکھوں سے اوجھل ہو چکی ہے، وہ کیفے واپس آنے کے لیے مڑی، جب وہاں ایک طرف بیٹھے درویش نے اسے مخاطب کیا۔ اپنے ہی اپنوں پر ہوتے ہیں وار، نہ دیکھ پائے وہ اپنائیت کا کام۔ عائشہ نے جیسے ہی ایک قدم مزید بڑھایا، پھر سے آواز آئی، آپ نے مجھ سے کچھ کہا؟ عائشہ نے چونک کر اس کی جانب دیکھا اور سوال کیا۔ ہاں بچے، عجیب لگا نا؟ زیادہ عجیب تب لگے گا جب مخاطب تم ہوگی اور چپ میں۔ یہ کہہ کر وہ درویش سڑک کے ایک طرف چلنے لگا۔ عائشہ نے کاندھے اچکائے اور کیفے کے اندر چلی گئی۔ کھانا کھانے کے بعد وہ باہر نکلی تو عصر کا وقت ہو چکا تھا۔ رکشے کی تلاش میں ادھر ادھر نگاہیں دوڑائیں تو وہی درویش ایک درخت کے نیچے بیٹھا، چہرہ نیچے کیے کچھ سوچنے میں مصروف تھا۔ کچھ سوچ کر عائشہ نے پرس میں ہاتھ ڈالا اور اپنے قدم اس کی طرف بڑھا دیے۔ بابا، یہ کچھ پیسے لو اور کچھ کھا لو، تمہیں بھوک لگی ہوگی۔ درویش نے اس کی طرف دیکھا، مسکرا کر پیسے پکڑے اور اسے نیچے بیٹھنے کو کہا۔ عائشہ کو عجیب لگا، مگر اس نے بابا جی کی بات ٹالنا مناسب نہیں سمجھا۔ نگاہیں اس نوٹ پر گاڑے رکھو، کچھ نظر آئے بھی تو خاموش رہنا۔ اس درویش بابا نے نوٹ کو اس کی آنکھوں کے سامنے کیا اور آنکھیں بند کر کے کچھ پڑھنے لگا۔ کچھ دیر عائشہ اس کھیل کو دلچسپی سے دیکھتی رہی، مگر وہ اکتا کر نگاہیں بدلنے ہی والی تھی کہ اس کی چیخ نکل گئی۔ سامنے نوٹ پر ایک منظر دکھائی دے رہا تھا، جہاں تختے پر کسی کو لٹایا گیا تھا، اور سامنے ایک بھیانک الجھے بالوں والی عورت ہاتھ میں چھری پکڑے کچھ پڑھنے میں مصروف تھی۔ عائشہ کی چیخ بے ساختہ تھی کہ نوٹ میں نظر آتی اس عورت نے ایک دم آنکھیں کھول دی۔ اس کی آنکھوں میں وحشت آگ کی صورت دکھائی دے رہی تھی۔ عائشہ کو اس کی آنکھوں میں جس کا عکس نظر آیا، اسے دیکھ کر عائشہ بے ہوش ہو گئی۔ کون ہے وہ جسے میرے عزائم کی خبر ہو گئی؟ کون ہے وہ؟ صوفیہ احمد طیش اور غصے میں سوچے جا رہی تھی، کیونکہ یہ پہلی بار ہوا تھا جب اس کا دھیان اپنے جاپ سے ہٹا تھا۔ میرا علم مجھے کیوں نہیں بتا پا رہا؟ کس کی اتنی ہمت ہوئی جو مجھ پر نظر رکھے؟ وہ اس وقت اپنے حواسوں میں یہ تک بھول گئی تھی کہ اسے یہ جاپ مغرب سے پہلے مکمل کرنا تھا، اور صوفی صاحب یہی تو چاہتے تھے۔ صوفی صاحب اپنے وقت کے جانے مانے عامل تھے، جو کسی بھی وقت کہیں بھی سفر کے لیے چل دیتے۔ ان کا گزر بازاروں سے ہوا، جہاں وہ پہلی بار حریم سے ملے اور انہوں نے اس کے سر پر منڈلاتا سیاہ ہال پہچان لیا۔ وہ کسی عام انسان کو نظر نہیں آتا تھا۔ انہیں یہ سب عجیب لگا تو اپنے علم سے سب کچھ معلوم کر لیا، اور اب درویش کی صورت وہ عائشہ کو حریم کے ساتھ واقعات ہوئے صوفیہ احمد کی سچائی بتا چکے تھے۔ بابا جی، اب کیا ہوگا؟ میں اپنی دوست کو اس ڈائن کے چنگل سے کیسے چھڑاؤں گی؟ عائشہ کو ہوش آیا تو وہ جنگل میں بنی ایک کٹیا میں موجود تھی، جہاں صرف ایک جائے نماز رکھی ہوئی تھی۔ معلوم ہوتا تھا جیسے وہ جگہ صرف عبادت یا چلہ کاٹنے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ بچے، یہ کام اتنا مشکل بھی نہیں ہے،
اور آسان بھی نہیں۔ مشکل اس لیے نہیں کہ میرا علم صوفیہ احمد سے کئی گنا زیادہ ہے، میں اسے یہاں بیٹھے بیٹھے بسم کر سکتا ہوں، اور مشکل یہ ہے کہ اس نے اپنے اس موکل کو اپنے ہی ہاتھوں مار دیا جس کے ذریعے وہ کچھ برسوں سے حریم کا دماغ اپنے قابو میں کر رہی تھی۔ لیکن یہ تو اچھی بات ہے نا، عائشہ نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ اچھی بات ہے کیونکہ ایسے صوفیہ احمد کی طاقت کمزور پڑ گئی ہے، مگر مشکل یہ ہے کہ اس موکل کے کہے کلمات کے بنا تمہاری دوست واپس کبھی انسانی صورت میں نہیں لوٹ سکتی۔ میں تمہیں کچھ دکھاتا ہوں۔ یہ کہہ کر صوفی بابا نے کچھ پڑھا اور کٹیا کی دیوار پر ایک منظر دکھائی دیا جہاں حریم کو ایک جگہ باندھا گیا تھا اور اس کے دونوں ہاتھوں میں ڈرپ نصب تھی، اور ایک کے ذریعے اس کے جسم سے خون نکل کر بوتل میں بھرا جا رہا تھا اور دوسری ڈرپ میں سبز رنگ کا مادہ تھا جو اس کے جسم میں داخل ہو رہا تھا۔ اس مادے کو دیکھ کر عائشہ کو ابکائی سی آئی محسوس ہوئی۔ یہ کیا گندگی ہے؟ اس نے صوفی بابا سے سوال کیا۔ صوفیہ احمد جان چکی ہے کہ اس پر اس سے بھی زیادہ طاقت والی کسی شے نے نظر رکھی ہوئی ہے، اسی لیے اب اس نے اپنا ارادہ بدل لیا ہے۔ وہ حریم کے جسم سے سارا خون نکال کر کسی اور کے جسم کو حریم کا روپ دے گی، اور اس سبز مادے کے ذریعے وہ حریم کو شیطانی طاقتیں دے کر اس کے وجود کو ہمیشہ کے لیے اپنا غلام بنا لے گی۔ نہیں، میں ایسا نہیں ہونے دوں گی۔ آپ کچھ کرتے کیوں نہیں؟ آپ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اس نے صوفی بابا کے سامنے التجا کی۔ یہ سب تمہیں کرنا ہوگا، اور وہ بھی آج رات چاند نکلنے سے پہلے۔ جیسے ہی چاند نکلے گا حریم کے جسم سے خون کی آخری بوند بھی باہر نکل آئے گی، اور وہ سبز مادہ اس کے وجود کو مکمل طور پر اپنی گرفت میں لے لے گا۔ صوفی بابا نے جواب دیا۔ مجھے بتائیں مجھے کیا کرنا ہوگا، میں سب کروں گی۔ عائشہ نے کہا۔ تمہیں اس جگہ پر جانا ہوگا جہاں صوفیہ نے اپنے اس موکل کو جلایا اور وہ راکھ لانی ہوگی۔ عائشہ یہ سن کر سوچ میں پڑ گئی۔ وہ اندر ہی اندر ڈر رہی تھی۔ ڈرو مت، میں اپنے علم سے صوفیہ احمد کو الجھا کر رکھتا ہوں، تم اپنی آنکھیں بند کرو۔ اس نے ایسے ہی کیا۔ بچے اپنی آنکھیں کھولو۔ عائشہ نے آنکھیں کھولی تو دیکھا کہ وہ صوفی بابا کی کٹیا میں نہیں بلکہ حریم کے گھر کے اندر موجود تہ خانے میں کھڑی ہے۔ اسے حیرت محسوس ہوئی اور وہ آگے بڑھنے لگی۔ سامنے دیکھ کر اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے کیونکہ حریم یہی موجود تھی، اور اسے لگی خون کی ڈرپ میں بس تھوڑی سی جگہ خالی بچی تھی، اور سبز مادے والی بوتل میں تھوڑا سا مادہ رہ گیا تھا۔ اس نے بنا دیر کیے فرش پر بکھری ساری راکھ کو سمیٹنا شروع کر دیا۔ تم مجھ سے بچ کر کہاں جا رہے ہو؟ جیسے ہی وہ ساری راکھ کو مٹھی میں لیے کھڑی ہوئی، اچانک اس کا سامنا صوفیہ احمد سے ہوا، جو انسان کم اور بلا زیادہ لگ رہی تھی۔ عائشہ کو خوف محسوس ہوا، لیکن اس نے بے ساختہ راکھ والی مٹھی کو اپنے پیچھے کیا اور مٹھی کھول دی، کیونکہ اس کے کانوں میں صوفی بابا کی آواز پڑ رہی تھی جنہوں نے اسے کہا کہ مٹھی کھول دو، وہ یہ راکھ لے رہے ہیں۔ میری بات کا جواب دو۔ ہاں؟ صوفیہ احمد نے خونخوار لہجے میں سوال کیا۔ میں عائشہ ہوں، حریم کی دوست، جو یہاں حریم کو بچانے آئی ہوں۔ تمہیں حریم کو بچانے کا بڑا شوق ہے؟ تمہیں جہنم واصل کر دوں گی میں۔ عائشہ جو پہلے خوف کے مارے کبھی بول بھی نہیں پا رہی تھی، اس نے جیسے ہی صوفی بابا کو صوفیہ احمد کے پیچھے کھڑے پایا، اس کی جان میں جان آ گئی۔ میرے سامنے زبان درازی کرتی ہو؟ ابھی مزہ چکھاتی ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے منہ میں کچھ پڑھا اور عائشہ کی طرف پھونک ماری، جس نے آگ کے شعلے کی شکل دھار لی۔ ابھی جیسے ہی وہ آگ عائشہ کی طرف بڑھنے لگی، اچانک کہیں سے سیاہ بلی نے اس شعلے پر جھپٹا مارا اور اسے عین صوفیہ کے سر پر دے مارا، جس سے اس کے بدن میں آگ لگ گئی۔ تمہیں تو میں نے اپنے ہاتھوں سے جلایا تھا، پھر تم زندہ کیسے ہو گئی؟ صوفیہ احمد نے حیرت کے مارے اپنی اس موکل سیاہ بلی سے سوال کیا، جو اب انسانی روپ میں دھاڑ چکی تھی۔ اس لڑکی کے ذہن میں کہے میرے کلمات نے مجھے پوری طرح سے مرنے نہیں دیا، اور باقی میری زندگی کو صوفی بابا نے بچا کر مجھ پر بہت احسان کیا ہے۔ تم یہاں؟ صوفیہ نے مزید حیرت سے اپنے پیچھے کھڑے صوفی بابا کو دیکھا، جو دراصل شہزاد ابراہیم تھے، لیکن وہ خود اپنی بیٹی کو نہیں بچا سکتے تھے، اسی لیے انہوں نے عائشہ اور اس سیاہ بلی کی جان بچا کر اس کی مدد طلب کی۔ میں تمہاری بیٹی کو ختم کر دوں گی، اور تمہیں بھی، صوفیہ احمد نے چلا کر کہا، مگر اس سے پہلے ہی اس کے جسم میں آگ کا دھواں اٹھا،
جس نے اسے جلا کر بھسم کر دیا، کیونکہ شہزاد ابراہیم اور سیاہ بلی نے بیک وقت اس پر منتر پھونکا تھا۔ اب ہمیں جلدی سے حریم کو بچانا ہے، عائشہ نے چلا کر کہا۔ وہ سب حریم کی طرف بھاگے جس کے جسم میں خون کی بس ایک بوند بچی تھی۔ اس سیاہ بلی نے فوراً جا کر حریم کے سر پر اپنا ہاتھ رکھا اور اپنے پنجے سے اس کے بال سہلانا شروع کر دیے، اور ساتھ ہی ساتھ کچھ پڑھتی بھی جا رہی تھی، جس کی وجہ سے اب بوتلوں کی روٹین میں فرق آ گیا تھا۔ سبز مادہ باہر کی طرف آ رہا تھا اور خون واپس جسم کی طرف سفر کرنے لگا تھا۔ اماوس کا چاند افق پر دکھائی دے رہا تھا۔ سبز مادے والی بوتل ایک دم سے چکنا چور ہوئی اور سارا مادہ راکھ بن گیا۔ حریم کے جسم کو جھٹکا لگا اور اسے ہوش آنے لگا تھا۔ یہ دیکھ کر شہزاد ابراہیم اور عائشہ ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر مسکرا اٹھے۔ سیاہ بلی بھی مشکور آنکھوں سے شہزاد ابراہیم کو دیکھ رہی تھی اور پھر باہر کی طرف چل پڑی۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔